بسم الله الحمد لله رب العالمين عاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وعلى بيته أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين كسبوا السيئات جزاء سيئه بمثلها وتركوهم زله ما لهم من الله من عاصم كانما غشيت وجوههم قطعا من الليل مسلما اولئك أصحاب النار هم فيها خالدون صدق الله عزيزا ان الله وملائكته يصلون على النبي

نہایت ہی واجب بزرگو بزرگوں عزیز ساتھیو اللہ جل مجدو کا احسان عظیم ہے کہ اس نے ہمیں اشرف المخلوقات پیدا فرمایا ہے جس طرح اللہ تعالیٰ نے ہمیں عہدہ بڑھا دیا ہے اسی طرح اللہ تعالیٰ نے ذمہ داریاں بھی بڑی دی ہیں اور جتنی بڑی کسی کی ذمہ داریاں ہوتی ہیں اسے اتنا ہی جواب دہ ہونا ہوتا ہے قرآن مجید فرقان حمید کی سورہ یونس ہے اور اس کی آیت نمبر ستائیس ہے میرا اللہ ارشاد فرماتا ہے بلزینہ بل کسب اس جزا سکی عدم پہ مسلحہ ارشاد باری تعالیٰ ہے کہ جنہوں نے برائی کا ارتکاب کیا تو ان کی اس برائی کا بدلہ انہیں اسی جیسا ملے گا کچھ سزائیں جو اللہ کے پیارے نبی کو دکھائی گئی پچھلے جمت المبارک کے خطبہ بے ہم ہاں نے سماد کر چکے نیک آمان اور ان کی جزائیں بیان ہو چکی جہاں جہاں نیک امان فائدہ دیتے ہیں وہ بھی بیان ہو چکا چونکہ بندہ مومن کے لیے جہاں نیکی کرنا ضروری ہے وہاں بندہ مومن کے لیے گناہوں سے بچنا بھی ضروری ہے یہ نہیں ہو سکتا کہ بندہ نیکی کرے اور کہے کہ میں تو گناہوں سے نہیں بچ سکتا تو اسے کرنا ایک لحاظ سے فائدہ دے گا لیکن اتنا فائدہ اسے نصیب نہیں ہوگا جتنا گناہ سے اور غلطی سے بچنے کے ساتھ ساتھ دیکھی کرنا اسے فائدہ دے گا سورہ یونس آیت نمبر ستائیس فرمایا پلزینا کا سب اس سید وہ لوگ جنہوں نے برائیوں کا ارتکاب کیا جزا ستم بے مسلحا انہیں اسی جیسے جزا ملے گی سزا ملے گی جس جیسی انہوں نے برائی کی جیسی برائی ویسی اس کی سزا وطر ہاک ہوم ضلع اور اللہ تعالی کا انداز دیکھیے فرمایا اس جیسی انہیں سزا بھی ملے گی وطر ہاک ہوم ضلع اور قیامت کے دن ان پر ذلت بھی مسلط کر دی جائے گی جیسی برائی ویسی سزا نماز نہ پڑھنا برائی زنا کرنا برائی جھوٹ بولنا برائی رشوت کھانا برائی ملاوٹ کرنا برائی ماں بین اور غیر محرم کے چہرے کو دیکھنا برائی شہواتِ نفسانی کا پیدا ہونا برائی اللہ کے ذکر سے غافل ہونا برائی اگر میں صرف برائیاں گنتی شروع کر دوں تو صرف گنتی میں آج کے جمعے کا وقت پورا نہیں ہوگا اس سے زیادہ برائیاں کہا جو برائی کرتا ہے اسے سزا اسی جیسی برائی کی ملے گی یہ دنیا میں ہے وہ تر اور قیامت والے دن اسے عزت نہیں دی جائے گی بلکہ ذلت اس میں مسلط کر دی جائے گی پنجابی زبان میں یوں سمجھ لیجئے نہ اچھے دا نہ اچھے دا یہاں بھی تباہ و برباد وہاں بھی تباہ و برباد گناہ ایک کیا تباہی یہاں بھی ہو گئی تباہی وہاں بھی ہو گئی اور بس نہیں فرمایا مِنْ آسم اللہ اکبر کبیرہ حضرت توجہ سے سنیے رب کا قرآن رب کیا کہتا ہے من اللہ من اور اللہ سے انہیں کوئی بچانے والا بھی نہیں ہوگا آپ کی توجہ ہے قرآن کی طرف یہ قرآن ہے سورہ یونس ہے اس کی آیت نمبر ستائیس ہے لَهُم من اللَّهِ من عَاسِم اور انہیں اللہ سے بچانے والا بھی کوئی نہیں ہوگا دنیا میں اسی جیسی سزا قیامت والے دن ذیلت اور اللہ سے انہیں بچانے والا بھی بولیے انہیں بچانے والا بھی آگے سنیے انما مشیت اور وہ اس حالت میں ہوں گے کہ گویا ان کے چہرے پر کالی رات کے ٹکڑے چڑھا دیے گئے ان کے چہرے سیاہ ہو جائے گی ان کے چہرے پہ لانتیں برسیں گی ان کے چہرے پہ ان کی بدامالیوں اور کرتوتوں کے چڑھاوے کالی سے رات کی طرح چڑھا دیے جائیں گے الا کا صاحب النار یہ جہنمی لوگ ہیں اور وہ اس پہ ہمیشہ رہیں گے ایک آیت کو اگر ہم لے لیں اور اس آیت کو پڑھنے سننے کے بعد اس پہ عمل کرنا شروع کرتے ہماری کامیابی کی طرف پہلا قدم شروع ہو جائے گا سورہ سے ستائیس نمبر آیا ہے ولزیر کسب اسی کے آت کے اتم بسلیہ وتا رہا تو ہم, ہم من اللہ من آسم

اپنے آپ کو تسلی اور دلاسہ نہیں دے سکتے پھر جو لس ہوئی تھی یہ تسمیاں پڑھ لینے کا فائدہ نہیں یہ نمازیں پڑھ لینے کا فائدہ نہیں یہ زکاتے دے دینے کا فائدہ نہیں یہ روزے رکھ لینے کا فائدہ نہیں یہ آج کر لینے کا فائدہ نہیں ان تمام چیزوں سے فائدہ لینے کے لیے یہ ضروری ہے کہ زکاة دینے کے لیے رزق حلال ہونا چاہیے نماز پڑھنے کے لیے بدن پہ کپڑے حلال کے ہونے چاہیے بات کرنے کے لیے زبان حق بولنے والی ہونی چاہیے دیکھنے کے لیے آنکھ گناہوں سے پاک ہونی چاہیے یا رب کا قرآن دیکھے یا نبی کے فرمان کے مطابق ماں باپ کا چیک کرتے اللہ کے نبی کی کچھ جو پچھلے جمعہ اور پھر اس سے پچھلے جمعہ پہ میں نے چند باتیں عرض کی تھی آج پھر کچھ ایسی سزائیں اور ایسے عذاب جو اللہ کے نبی کو دکھائے گئے وہ آپ کی خدمت میں اسے آگے عرض کر دیتا ہوں حضرت عنس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ روایت فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس رات مجھے میراج پہ لے جایا گیا میں نے کچھ لوگ دیکھے جن کے ہونٹ آگ کی کینچیوں کی سے کاٹے جا رہے تھے جن کے ہونٹ

کبھی زندگی میں سے بھی ایسا ہوا ہوگا تو یہ بیان نہ کر لیکن جب بندہ نفس کی مان لے تو پھر تو نفس سے مغلوب ہو گئے جب نفس کی مان لی پھر نفس سے مغلوب ہو گیا نفس غالب ہو گیا وہ بات کیوں نہ آپ کی خدمت میں بیان کرو جو میرے مصطفیٰ کریم نے اپنی زبان سے بیان اللہ فرمایا یہ کون ہے جن کے ہونٹ کینچیوں سے کاٹے جا رہے ہیں فرمایا خود اباؤ میں اہل دنیا یہ دنیا کے خطیب ہیں یہ دنیا کے وائز ہے یہ دنیا کی نصیتیں کرنے والے ہیں ممن کانو یعمل الناس بالبر جو لوگوں کو نیکی کرنے کا حکم دیتے تھے جو لوگوں کو نیکی کرنے کا حکم دیتے تھے وَيَنْسَوْنَ عَنْفُسَهُمْ لیکن جب اپنی باری آتی تھی تو بھول جاتے تھے لوگوں کو کہتے تھے نماز پڑھو لوگوں کو کہتے تھے زکات دو لوگوں کو کہتے تھے حج کی توفیق ہو تو کرو لیکن جب اپنی بات آتی تھی تو یہ ساری چیزیں بھول جاتے تھے فرمایا ان کا انجام یہ ہوگا کہ کینچیاں ہوں گی آپ کی ان آپ کی کینچیوں کے ساتھ ان کے روٹوں کو کاٹا جاتا رہا حضرت راشد بن سعید رضی اللہ تعالیٰ کو روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب مجھے معراج کرائی گئی تو میں نے کچھ ایسے مردوں کے پاس سے میں گزرا جن کی کھالیں آگ کی کینچیوں سے کاٹی جا رہی تھی یہ کھال <تصفح> یہ آگ کی کینچیوں سے کھالیں کاٹی جا رہی تھی میں نے پوچھا یہ کون تو جبلی علیہ السلام نے مجھے بتایا الدینا لزی لزینا یہ وہ لوگ ہیں جو حرام زینت سے خود کو عراستہ کرتے تھے یہ کیا کرتے تھے حرام زینت سے خود کو عراستہ کرتے تھے میرا آقا فرماتے ہیں پھر میں ایک بدبو دار گڑے کے پاس سے گزرا جس میں شدید شور سنائی دے رہا تھا میں نے پوچھا یہ کون تو جبریل نے بتایا نساؤن کن یجت زیجن لزینت ویفعن ما یحل لہن فرمایا یہ وہ عورتیں ہیں جو ناجائز و حرام زینت سے خود کو آراستہ کرتی تھی اور وہ کام کرتی تھی جو ان کے لئے حلال نہ تھا مرد اپنی زینت کرے مرد اپنے آپ کو نکھارے لیکن مردانہ وجاہت کے ساتھ عورت اپنے آپ کو نکھارے لیکن زنانہ وجاہت کے ساتھ مرد عورت نہ بنے عورت مرد نہ بنے میں اکثر آپ کی خدمت میں یاد کرتا ہوں مرد کے لیے یہ حکم ہے کہ وہ اپنے ٹکروں کو ننگا رکھے عورت کے لیے یہ حکم ہے کہ جہاں تک ہو سکے وہ اپنے آپ کو پرتے میں رکھے یہاں تک کے گھر میں رہتے ہوئے بھی اپنے چہرے کی علاوہ مرد ہے یہ الگ چل رہا ہے یہ اپنے سے نیچے تک سلوار لے جا چکا ہے اور عورت ہے یہ اپنی آدھی پنڈلیوں سے اوپر تک اپنی سلوار لے آئی ہے سن لیجئے میرے آقا نے فرمایا میں نے گڑے میں جھانک کے دیکھا عورتیں تھی شور مچا رہی تھی عذاب نازل ہو رہا تھا ان پہ اس وجہ سے کہ وہ مردوں والی زینت میں تھی اور مردوں کو میں نے دیکھا کینچیوں کے ساتھ ان کے چمڑے اتر رہے تھے وہ عورتوں والی زینت میں دیکھتا مرد کو مرد رہنا چاہیے اور عورت کو عورت رہنا چاہیے حضرت ابو سعید خجری رضی اللہ تعالی کو آپ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم میراج کا ذکر کرتے ہوئے ارشاد فرمایا کہ پھر تھوڑی دیر چلا تو میں ایک ایسی قوم کے پاس پہنچا جس کے دونوں جانب سے گوشت کاٹ کاٹ, کاٹ کر خود انہیں کھلایا جا رہا تھا دائیں طرف سے اور بائیں طرف سے انہی کا گوشت انہیں کاٹ کے کھلایا جا رہا تھا اور کہا جا رہا تھا کہ یہ اسی طرح تھا جب گوشت کاٹا گیا اور موں میں گسےڑ رہے تھے کہا اسی طرح تھا جس طرح تو اپنے بھائی کا گوشت کھایا کرتا تھا میں نے جگری سے پوچھا یہ لوگ کون ہیں تو آپ نے یعنی جبریل امین نے کہا ہا اولائی من زمت کل لمبا زونا او کباکال صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا یہ آپ کی امت میں بکثرت کرنے والے اور تانے دینے والے لوگ تھے انسان پاؤں کا نہیں ہوتا انسان چٹاکی کا نہیں ہوتا اور اپنے سے اللہ کے ہاں مقبول بندے پہ تان کر رہا ہوتا ہے اور غیبت کر رہا ہوتا ہے سبحان اللہ رب کا قرآن سنو بروز قیامت غیبت کرنے والے کو بلکہ امام شافعی نے لکھا ہے تو میں جو شخص روزے کی حالت میں غیبت کرتا ہے اس کا روزہ ٹوٹ جاتا ہے کیونکہ اس نے اپنے بھائی کا گوشت کھا لیا ہے پڑھیے اللہ کا قرآن ہے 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 رب ارشاد فرماتا فرمایا ایو کن ای یا لحبا ہو میرے اللہ کہتا ہے. بروز قیامت بندے سے پوچھا جائے گا ایو کن. تم میں سے ہے کوئی جو یہ پسند کرے مردہ بھائی کا گوشت کھا ہے. تو وہ جواب کرے تم کو خود ہی جواب ہوگا کہ یقیناً وہ کہے گا کہ میں یہ ناپسند کرتا ہوں <تصفح> <تصفح> ارے دنیا و آخرت میں اپنے بھائی کے گوشت کو ناپسند کرنے والوں توجہ سے رب کا قرآن میں سن لو اور نبی کا فرمان بھی سن لو یہ زندگی وفا کرنے والی نہیں یہ زندگی ساتھ دینے والی نہیں اس زندگی کے وفا کا کوئی پتہ نہیں کس کنارے پہ آ کے یہ زندگی ہم سے بے وفائی کر جائے اور آخری سانس ہم سے چھوٹ چلی جائے دو تین دن پہلے مجھے دوست نے ایک ویڈیو بھیجی کہ بول صاحب ہیں فجر کی نماز ہے یہ منڈی بہاد کا واقعہ ہے بس پہلی ہی رکعت میں اللہ اکبر کیا اور اللہ کو پیارے ہو گئے کوئی شراب پیتا چلا اچھا گیا کوئی رمضان میں روزے کی حالت میں جب دنیا روزے سے تھی ننگے کپڑوں کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے دیش کو دامود کر دیا وہ رب ہے حضرات وہ جیسے چاہتا ہے کرتا ہے نہ وہ کسی سے پوچھتا ہے نہ وہ کسی سے مشورہ لیتا ہے لیکن دو حدیثیں اپنی زندگی میں اپنے پلو میں باندھ لیں ایک انم ملا مال و کہ عمال کا دار و مدار نیتوں پہ ہوتا ہے اور دوسری حدیث بھی پلو سے باندھ لیں انم ملا مال و خواتین کہ عمال کا دار و مدار لاتوے پہ ہوتا ہے چوری کرنے والے چور اسے بھی سوچنا چاہیے کہیں چوری کے دوران موت کا فرشتہ آ کے اس کی روح کو نہ لے جائے زنا کرنے والے انسان کو سوچنا چاہیے کہیں زنا کی حالت میں اسے اس دنیا سے جانا نہ پڑے دھوکہ دینے والے فراڈ کرنے والے انسانیت کے عزت سے کھیلنے والے ارے انسان تیری کتنی امیدیں لگا کے بیٹھا ہے کہ میری زندگی کتنی ہے حرام کے ایک کروڑ سے حلال کا سو روپیہ بہتر ہے حرام کے ایک عرب سے تیرا حلال کا ایک ہزار بہتر ہے حضرت محترم یہ دل ہلا دینے والے نبی کے فرمان حضرت ابو رضی اللہ آپ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ صلی علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں تھوڑا اور آگے گیا ایک ایسی قوم کے پاس پہنچا جس کے سامنے ہانڈی میں پکا ہوا صاف گوشت پڑا تھا اور دوسری میں گندا خبیص گوشت تھا تو وہ لوگ اس خبیص گندے جو گوشت کو کھانا شروع ہو گئے اور صاف اور پاکیزہ گوشت کو چھوڑ دیا میں نے ان کے بارے میں پوچھا تو جبریل علیہ السلام نے بتایا حاضر رجل من امتکا یکونو من عند امراتہی حلالا فیعت امراتا الخبیثتا فیبیت البعہا حتا يسبحا والمرعت تقوم من عند زوجہا حلالا طیبا فتاعت الرجل الخبیثا او صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا یہ آپ کی امت کا وہ مرد ہے جو اپنی بیوی کے پاس حلال حالت میں موجود ہوتا پھر کسی خبیص عورت کے پاس آتا اس کے ساتھ رات گزارتا یہ یہاں تک کہ صبح ہو جاتی اور یہ عذاب میں مبتلا وہ عورت ہے جو اپنے شوہر کے پاس حلال و پاکیزہ حالت میں موجود ہوتی پھر کسی خبیص مرد کے پاس آتی اور اس کے ساتھ رات گزارتی یہاں تک کہ صبح ہو جاتی اللہ اللہ کہاں یہ اور کہاں نبی کا وہ فرما کہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں فرمایا کہ سات ایسے گروہ ہیں کہ کل بروز قیامت جب کوئی سایہ نہیں ہوگا اللہ تعالیٰ انہیں اپنے رحمت کے سایہ چلے جگہ سبحان اللہ کوئی سایہ نہیں جہاں ان میں اور وہاں اس میں ایک ایسے نوجوان کا ذکر ہے کہ جس کے سامنے ایک خوبصورت شاہکار بڑی مال و دولت اور سروت والی عورت بڑے حسن و جمال والی عورت حدیث کے الفاظ ہے ذات ہاتھوں ابراہتن بجمان کہ ایک بڑے حسب و جمال والی عورت بڑے حسب و نصب والی عورت بڑے صاحب و جمال و کمال والی عورت اسے اپنی طرف بلاتی ہے دہات ہو اسے بلاتی ہے اسے کہتی آؤ اپنی مطلب براری کر لو اپنے نفس کی خواہش کو پورا کر لو وہ اللہ کا نیک بندہ وہ نوجوان وہ اپنے ماں باپ کے رزق کے حلال سے پلا بڑھا وہ اچھے لوگوں میں بیٹھا ہوا وہ رب کے نیک بندوں کی صحبت میں لڑی لگا ہوا پتہ ہے جب آپ کیا دیتا ہے وہ کہتا ہے تیری دعوت اپنی جگہ پہ او میری بہن فقال انی اخاف اللہ میں نے مانا تجھ پہ ختم ہے میں نے مانا تقدیری تجھ پہ ختم ہے میں نے مانا تیرا کمال بڑا آلہ ہے لیکن او میری بین فقال انی اخاف اللہ میری بین میں اس کریم رب سے بڑا ڈرتا ہوں سبحان اللہ میں اس مولا سے بڑا ڈرتا ہوں میں اس کریم سے بڑا ڈرتا ہوں میں اس کی عذاب سے بڑا ڈرتا ہوں میں اس کی جہنم سے بڑا ڈرتا ہوں میں اس کی پکڑ سے بڑا ڈرتا ہوں میں اس کی بچ سے بڑا ڈرتا ہوں

رب کے حسن میں گرفتار ہوں تجھے کمال دینے والے رب کے کمال میں گرفتار ہوں تجھے کائنات میں عظیم بنانے والے رب کے کمال میں گرفتار ہوں او اللہ کی بندی دہت ہو امرات ان ساتھ و جمال فقال انی اخاف اللہ میں اللہ کے خوف میں مبتلا ہوں میں اللہ کے در میں مبتلا ہوں میرا اللہ وہ ہے ولی من خوافہ مقام رب ہی جنتان میرا رب تو وہ ہے جو اس سے ڈر جاتا ہے میرے رب اسے دو دو جنتیں دیتا آل ہے میرے رب اسے دو دو جنتیں دیتا ہے آہ آہ بھی چھوڑ اس دنیا کو میں نے بھی اپنی نفسی خواہش کو ترک کیا اللہ کے بندوں جو دنیا کو تر کر کے اللہ کی خلاف ہونے والے کاموں کو چھوڑ کے اپنے رب کی آواز پہ لبیک کہتے ہوئے یہ کہتا ہے لبیک یا عبدی لبیک یا اللہ ہو لبیک یا اللہ ہو پھر رب اسے کئی بار لبیک یا عبدی کہ پرسون آواز میں جواب دے کے اسے کہتا ہے سب و نفر یزلہم اللہ یا ملک یا ما لا ذلن اللہ ذلہ کائنات میں جب کوئی سایہ نہ ہوگا جب کوئی رحمت نہ ہوگی جب کوئی چھاؤ نہ ہوگی جب کوئی تنک نہ ہوگی وہ بندہ جو اپنے رب سے ڈر گیا ہوگا اللہ اسے اپنی چھاؤں بھی دے گا اللہ اسے اپنی رحمت میں جگہ بھی عطا اللہ عالم عمل کی تو